बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। जब हज़रत इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु को धोखे से कूफा बुलाकर बेदर्दी के साथ शहीद कर दिया गया और उनकी आल औलाद और असहाब को भी शहीद कर दिया गया, इस तरह हज़रत इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत के बाद औलाद रसूल को कैद कर लिया गया और नबी की बेटियों को बेपर्दा करके कूफा और शाम की तरफ ले जाया गया। प्यारे दोस्तों, यजीदी फौज के बदबख्तों ने अहले बैत की तमाम पाक दामन ख़वातीन के सरों से दुपट्टों को उतार दिया और उनके पाँव में बेड़ियाँ डालकर उनको कैद करके ले जाया गया। इमाम हुसैन की शहादत के बाद बीबियों को कैद करके आगे आगे यजीद की फौज खुशियाँ मनाती जा रही है और नाचती जा रही है और उनके पीछे अहले बैत अतहार की पाक दामन ख़वातीन कैद होकर आ रही है और फौज यजीद ने तमाम शहीदों के कटे हुए सरों को अपने नेज़ों पर उठाया हुआ था और वहाँ मैदान करबला में हज़रत इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु और उनके असहाब के जिस्म मुबारक बगैर सर के पड़े हुए थे। मैदान करबला में हर तरफ लाशें ही लाशें पड़ी थी। दोस्तों, रिवायत में आता है कि 3 दिन तक मैदान करबला में हज़रत इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु और आपकी आल औलाद की लाशें बगैर कफनो दफन के पड़ी रही। चुनांचे 13 मुहर्रम 61 हिजरी को जब आस पास के लोगों को यह मालूम हुआ कि यजीदी फौज का पहरा कम हो चुका है तो आस पास के लोग नहर फुरात से पानी भरने के लिए आए। बनी असद की कुछ औरतें जब नहर फुरात से पानी भरने के लिए आई तो उन्होंने ये मंजर देखा कि मैदान करबला में हर तरफ लाशें बिखरी पड़ी है। किसी का बाजू कहीं पड़ा है तो किसी का जिस्म कहीं पड़ा है तो किसी के पाँव कहीं पर पड़े हैं। उन औरतों ने लर्जा देने वाला जब ये मंजर देखा तो वो भागती हुई अपने मर्दों के पास गई और अपने मर्दों से कहने लगी कि इस करबला के मैदान में हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का ख़ानदान था, शायद यजीद ने उनको शहीद कर दिया है। उन शहीदों की लाशें बिखरी पड़ी है और उनके खेमे जले पड़े हैं। वो औरतें अपने मर्दों से कहने लगी कि आओ हम चलकर आले रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के शहीदों को दफन करते हैं। इन औरतों की ये बात सुनकर उनके मर्द इन औरतों से कहने लगे कि तुम पागल हो गई हो, आले रसूल को यजीद ने कत्ल किया है। अगर हम इनको दफन करेंगे तो यजीद कहीं हमारा दुश्मन न बन जाए और कहीं हमको भी कत्ल ना कर दे। तुम इस बात को छोड़ दो, कोई न कोई आएगा तो उनको दफन कर देगा। अपने मर्दों की ये बात सुनकर वो औरतें अपने मर्दों से कहने लगी कि ताज्जुब है तुम्हारे ईमान पर, तुम लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ते हो और उनकी आल औलाद से ये मोहब्बत रखते हो। याद करो कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया था कि मैं तुम लोगों से कुछ नहीं मांगता सिवाय इसके कि तुम लोग मेरी आल औलाद से मोहब्बत करो। इस तरह ये औरतें अपने मर्दों से कहने लगी कि अगर तुम लोग नहीं जाते तो मत जाओ, हम जाएंगे हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आल औलाद और उनके नवासे को दफन करने के लिए। प्यारे दोस्तों, बात जब यहाँ तक आन पहुंची तो उन मर्दों में से चंद मर्दों की गैरत जाग उठी और वो अपनी औरतों के साथ मैदान करबला में पहुंचे। बस जब ये लोग मैदान करबला में पहुंचे तो इस मंजर को देखकर खून के आंसू रोने लगे और सोचने लगे कि इनको कैसे दफन करें। उन्होंने देखा कि मैदान करबला में जितने भी शहीद मौजूद है, किसी के तन पर सर नहीं तो किसी का बाजू नहीं तो किसी के जिस्म के टुकड़े टुकड़े हुए पड़े हैं। ये मंजर देखकर वो हैरान और परेशान हो गए और सोचने लगे कि इनको कैसे दफन किया जाए। फिर इसके बाद उन्होंने ये सोचा कि एक बहुत बड़ी कब्र बनाई जाए और उनके अंदर तमाम शहीदों को एक साथ दफन कर दिया जाए। ये लोग शहीदों को दफन करने के लिए कब्र खोद ही रहे थे कि अचानक से एक घुड़सवार उनके पास आया। ये मंजर देखकर ये लोग सोचने लगे कि शायद कोई सिपाही है। ये लोग उससे पूछने लगे कि तुम कौन हो? तो वो घुड़सवार बोलने लगा, मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नवासे का बेटा ज़ैनुल आबिदीन हूँ। याद रहे दोस्तों, ये वही ज़ैनुल आबिदीन है कि जो हज़रत इमाम हुसैन के वो इकलौते बेटे थे जो करबला की इस जंग में शहीद नहीं हुए थे। वजह ये थी कि उस वक्त काफ़ी बीमार हालत में थे।
جس کی وجہ سے کسی بھی طرح سے اس جنگ میں شامل ہوئے ہی نہیں تھے۔ حالانکہ جب یہ جنگ ختم ہو گئی تو خاندان کی باقی عورتوں کے ساتھ بیماری کی حالت میں لیٹے ہوئے حضرت امام زین العابدین کو بھی قیدی بنا کر کوفہ اور شام کی طرف لے جایا گیا تھا۔ یہی وجہ کہ بہت سارے تاریخ دان یعنی اتہاس کار اس بات سے سہمت نہیں ہوتے ہیں کہ بعد میں کربلا میں پڑے ہوئے جسموں کو دفنانے کے لیے حضرت امام زین العابدین بھی کربلا کے میدان میں پہنچے ہوئے تھے، کیونکہ جب ان کو قیدی بنا کر لے جایا گیا تھا تو اتنی جلدی ان کا وہاں سے واپس آنا کیسے ممکن تھا۔ بہرحال دوستو، جب انہوں نے بتایا کہ میں حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے نواسے کا بیٹا زین العابدین ہوں، تو یہ منظر دیکھ کر تمام لوگ زارو قطار رونے لگے۔ اس کے بعد حضرت امام زین العابدین نے زمین پر ایک کپڑا بچھایا اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اعضاء کو اکٹھا کرنا شروع کر دیا۔ کہیں سے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہاتھ مبارک ملتا ہے تو کہیں سے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جسم کا کچھ حصہ ملتا ہے۔ اس طرح حضرت امام زین العابدین نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تمام جسم کے حصوں کو جمع کیا اور ایک جگہ پر اکٹھا کر لیا، اور جب حضرت امام زین العابدین حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دفن کرنے کے لیے میدان کربلا میں زمین کو کھودتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ ایک جگہ پر پہلے سے ہی قبر بنی ہوئی ہے۔ چنانچہ حضرت امام زین العابدین حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس قبر کے اندر دفن فرما دیتے ہیں، اور ان کے ساتھ حضرت امام زین العابدین نے اپنے بھائی حضرت علی اصغر اور حضرت علی اکبر کو بھی دفن کر دیتے ہیں، اور میدان کربلا میں ایک قبر بنا دیتے ہیں، اور وہاں دوسری طرف جو ان لوگوں نے ایک بہت بڑی قبر کھودی تھی، وہاں اس قبر میں کربلا میں موجود تمام شہیدوں کو اس قبر کے اندر دفن کر دیا جاتا ہے۔ پیارے دوستو، میدان کربلا میں موجود اس جگہ کو آج بھی گنج شہیدہ کہا جاتا ہے، جہاں تمام شہدائے کربلا کے جسم مبارک ایک ساتھ دفن کیے گئے ہیں۔ اس طرح جب تمام شہدائے کربلا کو دفن کر دیا گیا تو کسی نے کہا کہ ایک شہید کو دفن کرنا ابھی باقی ہے، کوئی بوڑھے صحابی ہے، ان کو ابھی تک تدفین نہیں کیا گیا۔ اس وقت حضرت امام سجاد رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو کر فرمانے لگے کہ یہ حبیب ابن مظاہر ہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ ان کو ایسی جگہ دفن کیا جائے کہ جہاں پر جب بھی کوئی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے تو ان کو سلام کر کے آئے۔ اس کے بعد حضرت حبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دفن کیا۔ جب سب لوگ دفن کرنے کے بعد جانے لگے تو کسی نے کہا کہ ٹھہرو، ابھی ایک اور شہید کو دفن کرنا باقی ہے۔ تو لوگوں نے کہا کہ تمام شہیدوں کو دفن کر دیا گیا ہے، اب کون سا شہید باقی ہے؟ تو حضرت امام سجاد رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے کہ آؤ نہر فرات کے کنارے۔ جب تمام لوگ وہاں پر پہنچے تو دیکھا کہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک بازو پڑا ہے۔ جب لوگ تھوڑا آگے بڑھے تو دیکھا کہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دوسرا بازو پڑا ہے، اور حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جسم مبارک وہاں پر موجود ہے جہاں پر آپ لڑتے لڑتے شہید ہوئے تھے۔ اس کے بعد حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے قبر کھودی گئی اور آپ کے جسم مبارک کو بھی ایک مقام پر دفن کر دیا گیا۔ آج بھی میدان کربلا میں حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر مبارک ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہیں۔ پیارے دوستو، یہ تو بات ہو گئی تمام شہیدوں کے جسموں کا۔ اب جہاں تک معاملہ ہے حضرت امام حسین کے اس سر کا کہ جس کو یزید کے پاس لے جایا گیا تھا، تو اس کو کہاں دفن کیا گیا تھا، اس بارے میں تاریخ دانوں کے بیچ الگ الگ رائے پائی جاتی ہے، مگر جو سب سے زیادہ مشہور ہے وہ دراصل یہی ہے کہ بعد میں ان کے سر کو ان کی ماں یعنی کہ حضرت بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا اور ان کے بڑے بھائی یعنی حضرت امام حسین کے پہلو میں دفنایا گیا تھا۔ حالانکہ دوستو، یہاں پر آپ لوگوں کو یہ چیز بھی بتا دینا ضروری ہے کہ ویسا تو جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا کہ تاریخ دانوں یعنی اتہاس کاروں کے بیچ اس بات کو لے کر الگ الگ رائے ہے کہ جس وقت تمام شہیدوں کو دفنایا جا رہا تھا اس وقت وہاں پر حضرت امام زین العابدین موجود تھے یا پھر نہیں تھے، مگر ہاں اس بات پر سبھی لوگ سہمت ہے کہ کربلا میں جتنے بھی لوگ شہید ہوئے تھے ان کو بعد میں پاس کے ہی علاقے میں یعنی پاس کے ہی گاؤں میں آباد ایک قبیلے کے لوگوں نے ہی دفنایا تھا۔
جس قبیلے کو بنی اسد کے نام سے جانا جاتا ہے۔ تو دوستو فی الحال آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگر یہ واقعہ آپ کو پسند آیا ہے تو آپ اس واقعے کو اپنے دوستوں میں ضرور شیئر کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اہل بیت سے بے انتہا محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جس اسلام کی خاطر اہل بیت نے اپنے جانوں کی قربانی دی، اس اسلام پر حقیقی طور پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ تمام لوگوں کو اس بارے میں پتہ چل سکے۔ ہم ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔